أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. صدق صلى الله عليك يا رسول الله. وسلم عليك يا حبيب الله. سب مل کر پڑھئے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ. وسلم علیک یا حبیب اللہ. مدینے کی دلکش فیضا اللہ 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 اللہ. مدینے کی دلکش فضائے اللہ اللہ. روزے کی ٹھنڈی ہوا اللہ اللہ. روزے کی ٹھنڈی ہوا اللہ اللہ. مدینے کی دلکش فیضا اللہ اللہ. اور جو ہے سبز گنبد میں آرام فرما. جو ہے سبز گنبد میں آرام فرما.
اسی مصطفیٰ کی ثنا اللہ اللہ اسی مصطفیٰ کی ثنا اللہ اللہ روزے کی ٹھنڈی ہوا اللہ اللہ روزے کی ٹھنڈی ہوا اللہ اللہ مدینے کی مٹی کو سرما بنا کر کروں میں یہی التجا اللہ اللہ کروں میں یہی التجا اللہ اللہ روزے کی ٹھنڈی ہوا